नारे तकबीर अल्लाहू अकबर नारे रिसालत या रसूलल्लाह हुजूर दाईए कबीर सुन्नी दावत इस्लामी जिंदाबाद सरकार की गुलामी सुन्नी दावत इस्लामी मैं सैयद अलीनो कादरी साहब को गुलामत जिल्लाहु अली की गुलपोशी के लिए गुजारिश करता हूँ साहित्य ब्लासी के गुलपोशी करना हज़रत सैयद शाह इस्लामुद्दीन कादरी और वसीम बाबा साहब तबला की गुलपोशी के लिए गुजारिश करता हूँ कि गुलपोशी फरमाएं शहजादे गौसे आजम जिंदाबाद नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे तकबीर अल्लाहू अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह सरकार की गुलामी सुन्नी दावत इस्लामी शहजादे गौसे आजम जिंदाबाद اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد معدن الجود والكرم والاله واصحابه وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين اللهم ربنا اغفر لوالدينا ولأستاذنا ولشيخنا ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم ثبت أقدامنا على الصراط المستقيم اللهم رب اغفر وارحم وأنت العز الأكرم اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين والقهر اللهم اشفنا بحلالك من حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طیب صاحب عرس کے صدقہ طیب جملہ کی ایمان کو شفا نصیب جناب محمد ریاض انسان کی قتل آپریشن ہے میرے مولا اس کے آپریشن کو کامیاب کر الہ العالمین تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طیب کورونا اور اس قسم کے جتنے بھی مہلک امراض ہیں اس سے سب کی حفاظت فرما پروردگار تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم صدق و تفیل
हमारे मुल्क को अमन और शांति का गहवारा बना। इलाह العالمین فضل و کرم کی بارش نازل فرما، گناہوں سے بچا، نیکیوں کی توفیق نصیب فرما۔ پروردگار تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سب کو تکبر، ظلم، حسد، کینہ، ان ساری برائیوں سے ہم کو محفوظ فرما۔ الہ العالمین ہمیں اولیاء کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ بیجا کسی پرندے پر، کسی چونٹی پر بھی ظلم سے بچنے کی توفیق نصیب فرما۔ میرے مولا ہم جانتے ہیں کہ تجھے ظلم بالکل پسند نہیں اور تو ظالموں کے ساتھ سخت معاملہ فرماتا ہے۔ اے اللہ ہمیں ظلم کرنے والوں میں شامل نہ فرما، اپنے حبیب کے صدقے کو پھیل۔ میرے مولا مہربانی کرنے والوں میں ہمیں شامل فرما۔ یقیناً ظلم کی وجہ سے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے، انسان کے دل کو تکلیف ہوتی ہے اور راحت پہنچانے کی وجہ سے انسان کے دل کو راحت نصیب ہوتی ہے۔ اے اللہ ہماری ذات دوسروں کے لیے رحمت بنا دے، زحمت نہ بنا۔ میرے مولا امت مسلمہ میں جو تعلیمی پسماندگی اسے دور فرما، غربت و افلاس اسے دور فرما، اور پروردگار علم کے زیور سے، اخلاق کے زیور سے ہم سب کو آراستہ رہتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا اعلی۔ میں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ پھر ڈائٹ کے لیے حضور کو نکلنا ہے تو آپ لوگ سلام کریں، حضور جواب عطا فرمائیں تو پھر یہاں سے نکل سکتے ہیں بہت سارے۔ اور ایک اعلان فرمائیں، ان شاء اللہ پھر حضور داعی کبیر حضور امیر سنت دعوت اسلامی کی آمد 10 مارچ کو شاہپور کے اندر، ساتھ میں حضور سید امین القادری صاحب قبلہ بھی تشریف لائیں گے۔ 10 مارچ کے یاد رکھیں، شاہپور کے اندر ان شاء اللہ حضور امیر سنت دعوت اسلامی کی آمد ہوگی۔ 13 اور 14 مارچ انشاءاللہ یہ بیدر اور ظہیر آباد میں انشاءاللہ حضور داعی کبیر تشریف لائیں گے، وہاں پر بھی آپ لوگ تشریف لانے کی کوشش کریں۔ اور ایک اہم اعلان گلبرگہ والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ وہ یہ ہے، انشاءاللہ مرکز سنی دعوت اسلامی پر 3 روزہ تربیتی کیمپ رکھا گیا ہے۔ انشاءاللہ 5, 6 اور 7 فروری آنے والی جمعہ، ہفتہ اتوار کو یہ تربیتی کیمپ رکھا گیا ہے۔ آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں، آپ